میری دوستی किशोर से इस वजह से थी कि हम एक ही मोहल्ले में रहते थे और इकट्ठे स्कूल जाया करते थे। वो एक गरीब घर की लड़की थी और हम खुशहाल थे, मगर बचपन में तबकाती फ़र्क से बालातर होता है। वक्त गुजरता गया और हम स्कूल से कॉलेज में आ गए, लेकिन हमारी दोस्ती फिर भी कायम रही। वो ऊंचे ख्यालात रखती थी, हमेशा ऐसे ख्वाब देखती जो कभी पूरे नहीं हो सकते थे। फिर भी वो ख्वाब देखे जाती। उम्मी मीर इक्सी के घर जाना पसंद नहीं करती थीं और किशोर की माँ इसे सहेलियों के घर जाने से नहीं रोकती थी। तभी वो ज्यादा वक्त मेरे घर में गुजारती थी। एफए के बाद किशोर ने कॉलेज जाना बंद कर दिया था। ये इसकी मजबूरी थी, इसके वालिदैन के पास बेटी को तालीम दिलवाने के लिए रकम नहीं थी। मुझे अकेले कॉलेज जाने की आदत नहीं थी, लेकिन अब अकेली जाती थी। इसके बगैर कॉलेज में दिल नहीं लगता था। कॉलेज से आने के बाद उम्मी से इजाज़त लेकर किशोर के घर चली जाती। माँ मुझे मना न करती, क्योंकि इन दिनों मेरी सहेली बहुत अफसरदा रहा करती थी। कॉलेज छूट गया था और अब इसके वालिदैन उसकी शादी करने का सोच रहे थे। वो भी एक ऐसे लड़के से जो 8वीं पास भी न था और न ही खूबसूरत था, जबकि किशोर का ख्वाब आला तालीम याफ्ता और खूबसूरत नौजवान था, जैसा कि हर लड़की का ख्वाब होता है। और इसे भी यह ख्वाब देखने का हक था। जिस लड़के से इसके वालिद शादी करना चाहते थे वो उसकी फूफी का बेटा वाहिद था। वाहिद पस्त सोच का निकम्मा सा लड़का था। मामला ये था कि उसकी मंगनी बहुत छोटी उम्र में किशोर से कर दी गई थी, लेकिन जब इसने 8वीं में स्कूल को खैरबाद कह दिया तो किशोर की माँ सोच में पड़ गई। उसने नंद से कहा, तुम्हारा लड़का कम अज कम मैट्रिक तो कर ले, इस 7वीं पास को कौन नौकरी देगा। जब वाहिद को पता चला कि मुमानी ने ऐसा कहा है तो उसने खानदान भर में कहना शुरू कर दिया कि मामू सलीम ने किशोर की शादी मुझसे न की तो मैं इसकी शादी किसी और से भी न होने दूंगा, बल्कि इसके और अपने घरों को आग लगा दूंगा। इसकी धमकियों से किशोर के वालिद घबरा गए। उनकी और लड़कियां भी थीं बगैर जहेज के, जिनकी शादियां अच्छे घरानों में नहीं हो सकती थीं। उन्हीं दिनों हमारे पड़ोस में हमारे रिश्तेदार आ गए। उनका लड़का वकार इंजीनियर बन रहा था। इसे सिवाय अपनी पढ़ाई के किसी से सरोकार न था। किशोर ने जब वकार को देखा तो बोली, रुशना, काश मेरी शादी तुम्हारे इस कजिन से हो सकती। मैंने जवाब दिया कि तुम्हारा मंगेतर तो कसम खा चुका है कि अगर उसकी शादी तुमसे ना हो सकी तो वो सारे मोहल्ले के घरों को आग लगा देगा। वकार मुझे भी अच्छा लगा। ये अजीब बात थी कि हम दोनों को एक ही लड़का पसंद आया था। किशोर को जो चीज़ पसंद आती वो मुझसे मांग लेती, लेकिन मैंने इससे कभी कुछ नहीं मांगा था। पड़ोस में खाला सलम के आने से रौनक हो गई थी। उन्होंने हमारे घर और हमने उनके यहाँ आना जाना शुरू कर दी। वो काफ़ी बातूनी मगर प्यार करने वाली खातून थी। एक दिन मैं खाला सलम के घर गई तो देखा वकार सहन में बैठा है। खाला नज़र ना आई तो मैंने इसको सलाम किया और खाला के बारे में पूछा। वो बोला, किचन में हैं, बिलाओ है। लेकिन मैं वकार को देखकर ऐसी घबराई कि इसकी बात का जवाब दिए बना अलिफाल्टी कदमों घर लूट आई। इसी शाम में किशोर के घर गई। इसको बताया कि आज वकार साहिब के दर्शन हो गए हैं। वो बोली, तुम अकेली क्यों गईं? हम दोनों साथ जाती तो कुछ बात भी करते। अगले रोज वो आई और मेरे सर हो गई कि चलो खाला के घर चलते हैं। मजबूरना मुझे इसके साथ खाला के घर जाना पड़ा। वो हसब मामूल कुर्सी सहन में डाले पड़ रहा था। मैं चुप रही। किशोर ने उसे सलाम किया। उसने जवाब दिया। तभी खाला किचन से निकले और हमें आवाज़ दी। हम खाला सलम की तरफ चली गईं। इसके बाद तो किशोर को वकार के ख्वाब आने लगे। उन ख्वाबों का गोया तांता बंध गया। वो रोज़ ही कहती कि चल्लू, तुम्हारी खाला के घर चलते हैं। मैं इसे समझाती कि रोज़ रोज़ जाना ठीक नहीं, बार बार जाने से जाने वो क्या समझ बैठे। मेरे बार बार मना करने पर वो चुप हो गई और मेरे सामने वकार का जिक्र करना भी छोड़ दिया, मगर इसके दिल में मेरे कजिन के लिए एक तूफान छुपा हुआ था। उन्हीं दिनों इसके वालिदैन ने उसकी शादी वाहिद से कर दी, जो इसको बिल्कुल भी पसंद नहीं था। वो वालिदैन के मजबूर करने पर मारे बांधे राजी हो गई। जिस रोज़ दुल्हन बनी विदा हो रही थी, बहुत गमगी थी। मुझे दुख हो रहा था कि उसकी शादी उसकी मर्जी के बगैर हो रही थी। इसके चले जाने के बाद दिन बहुत बोर गुजरने लगे। जबरदस्ती मैंने पढ़ाई में दिल लगा लिया। एक दिन वकार ने मुझे गुमसम दिखा तो बोला,
کن سوچوں میں ڈوبی ہو؟ میں تو کشور کے مستقبل کے بارے میں سوچوں میں ڈوبی تھی۔ وقار کی آواز پر کانپ گئی۔ ارے کیا ہو گیا ہے؟ وہ میرے قریب آ گیا۔ بتاؤ کیوں پریشان ہو؟ بے اختیار میرے منہ سے نکالا، وقار کیا تم مجھ سے محبت کرتے ہو؟ ہاں، محبت کرتا ہوں تبھی تو شادی کر رہا ہوں۔ اگر میں تم سے کچھ مانگوں تو انکار نہیں کرو گے؟ اگر تم میری جان بھی مانگو گی تو انکار نہ کروں گا۔ تم میری سہیلی کشور سے شادی کر لو۔ یہ سنتے ہی اس کا موڈ خراب ہو گیا۔ کہنے لگا، شاید تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اپنے کمرے میں جا کر آرام کرو، مگر میں نہ ٹلی۔ وقار اگر تم اس سے شادی کر لو تو اس کو اور اس کے بچے کو سہارا مل جائے گا، اور مجھے عمر بھر کے لیے سکون مل جائے گا، کیونکہ میری سہیلی تم کو شادی سے پہلے بھی پسند کرتی تھی اور اب بھی کرتی ہے۔ اسے یہ معلوم نہیں ہے کہ میری تمہارے ساتھ منگنی ہو گئی ہے، اور نہ میں نے اسے بتایا ہے، ورنہ اور زیادہ دکھی ہو جائے گی۔ یہ سنتے ہی اس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ کہنے لگا، تم کس قسم کی لڑکی ہو؟ یہ ہرگز نہیں ہو سکتا۔ تم میری منگیتر ہو اور میں تم کو پسند کرتا ہوں، پھر کیوں اس سے شادی کروں؟ یہ بات دوبارہ مت کہنا۔ اس کو جلال میں دیکھ کر میں سہم گئی۔ خالہ سلم کا بھی ڈر تھا، لہٰذا میں اپنے گھر آ گئی۔ ایک بار بات منہ سے نکل جائے تو پھر اس کا بار بار کہنا آسان ہو جاتا ہے۔ اب جب بھی وقار مجھے اکیلا نظر آتا، میں اس سے منت سماجت کرنے لگتی کہ تم میری سہیلی کا سہارا بن جاؤ۔ ایک روز اس نے کہا، تم بھی تو اکیلی ہو، اگر میں اس کا سہارا ان گیا تو پھر تم کو کون سہارا دے گا؟ میں اکیلی ضرور ہوں مگر تعلیم یافتہ ہوں، مجھے اچھی ملازمت مل سکتی ہے، صاحب جائیداد ہوں، والد صاحب کا بینک بیلنس میرے نام ہے، کچھ تو ہے میرے پاس، اس کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ سب کچھ تم اس کو دے دو اور تم میرے ساتھ آ جاؤ۔ میں کیوں تمہاری سہیلی کی خاطر اپنی دنیا اجاڑوں ہے؟ کیا تم احمق ہو یا میرا امتحان لے رہی ہو؟ اب جب وہ بات سنتا کہ ایک مطلقہ اور اس کے بچے کو کون اپنائے گا تو غصے میں آپے سے باہر ہو جاتا۔ مجھے کشور کا غم کھائے جا رہا تھا۔ ہر وقت اس کا اترا ہوا ہے رونق چہرہ دیکھتی تواس کی اداسی میرا دل چیر دیتی۔ میں سوچتی کہ پہلے تو ہم دونوں کتنی خوش رہتی تھیں، کوئی غم ہمارے قریب نہ پھٹکتا تھا، اب ہم کیا سے کیا ہو گئے ہیں، یہی سوچے میرے دل کو ٹکڑے ٹکڑے کرنے لگی تھیں۔ ایک روز جب میں وقار سے باتیں کر رہی تھی کہ کشور نے میری باتیں سن لے، وہ خاموشی سے چلی گئی اور ہمیں پتہ بھی نہ چلا۔ اس کے بعد سے وہ چپ چپ پر مردہ ہی رہنے لگی اور بیمار ہو کر بستر پر گر گئی۔ میں اصرار کر کے اسے ڈاکٹر کے پاس لے گئی۔ ڈاکٹر نے کچھ ٹیسٹ لکھ کر دیے۔ خالہ سلم نے اس کے ٹیسٹ کروا دیے۔ وقار رپورٹیں لے آیا۔ ڈاکٹر نے رپورٹس دیکھ کر جو کہا، اس نے ہم کو نہ بتایا۔ کشور نے مجھے کہا کہ میں ایک دن کے لیے اپنی ماں کے پاس جانا چاہتی ہوں، ان سے ملنے کو دل چاہ رہا ہے، تم اگر بلال کو اپنے پاس رکھ سکو تو میں آسانی سے سفر کر سکوں گی۔ بلال مجھ سے ہلا ہوا تھا۔ میں نے کہا، ہاں تم چلی جاؤ اور اسے میرے پاس رہنے دو۔ وہ بیٹے کو میرے حوالے کر کے ماں کے پاس چلی گئی۔ جاتے ہوئے وہ پریشان سی تھی۔ صبح گئی آور شام ہو گئی، وہ نہ لوٹی۔ بلال کو میں نے کھانا کھلا کر سلا دیا، وہ اگلے دن بھی شام تک نہ لوٹی۔ مجھے فکر ہو گئی۔ سلم خالہ سے کہا کہ وہ کشور کا پتہ کرے۔ وہ وقار کے ساتھ اس کی ماں کے گھر گئیں۔ پتہ چلا کہ وہ اسپتال میں داخل ہے۔ اس کے ماموں نے بتایا کہ رپورٹیں ٹھیک نہیں آئیں، اس کو کینسر ہے اور وہ چند ماہ کی مہمان ہے۔ وقار بھی افسردہ ہو گیا کہ کشور نے اسے ایک خط دیا کہ یہ روشنا کو دے دینا۔ اس خط میں اس نے لکھا تھا کہ میں نے تمہاری باتیں سن لی تھیں، وقار تم سے محبت کرتا ہے، تم اس سے شادی کر لینا، میں بلال تم کو سونپ رہی ہوں۔ کبھی کبھی دوستی کا حق بھی ادا کرنا پڑتا ہے، لہٰذا تم بلال کو ماں کا پیار دینا، کیونکہ مجھے دنیا میں تمہارے سوا کسی پر اعتبار نہیں ہے۔ میری زندگی کے دن کم ہیں، نہ جانے کب چلی جاؤں۔ وقار سے درخواست ہے کہ میرے بچے کو اپنی شفقت کے سائے میں رہنے دے۔ یہ خط پڑھ کر میں بہت روئی۔ اس کے بعد جتنے دن وہ زندہ رہی میں اور وقار اس کے پاس روز جاتے تھے۔ آخری دنوں میں جب ڈاکٹر نے اسے لا علاج قرار دے دیا تو اس کی ماں اس کو اپنے بھائی کے گھر لے گئی۔
میری پیاری سہیلی اتنی جلد مجھ سے بچھڑ جائے گی علم نہ تھا، میری شادی کشور کی وفات کے 3 ماہ بعد وقار سے ہو گئی۔ میں نے اپنی مرحوم سہیلی سے کیا ہو عہدہ پورا کیا اور اس کے بیٹے کو ماں بن کر پالا۔ مجھے خدا نے 3 بیٹیوں سے نوازا۔ آج میرا ایک ہی بیٹا ہے اور وہ بلال ہے۔ میں اپنی سہیلی کا یہ احسان کبھی نہیں بھول سکتی کہ اس نے بلال کی صورت میں مجھے بڑھاپے کا سہارا دیا، ورنہ شاید اولاد نرینہ نہ ہونے کا دا کہ ہم دونوں میاں بیوی کو عمر بھر سہنا پڑتا۔ اللہ کے ہر کام میں مصلحت ہوتی ہے۔ جانتی نہ تھی کہ بلال کی صورت میں خدا نے کتنی بڑی نعمت اور تحفے سے ہم کو نوازا ہے۔ کبھی کبھی دوست کی قربانی کا صلہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بہترین انعام کی صورت میں انسان کو مل جاتا ہے۔